औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, माह शबान अपने आखिरी दिनों को है और शबान का आखिरी जुमा आ गया है। इसके बाद रमजानुल मुबारक शुरू हो जाएगा, जो कि बड़ी फजीलतों वाला, बड़ी बरकतों वाला और बड़ी अजमतों वाला महीना है। आज जो अमल, जो वजीफा आपके साथ शेयर करूंगा, इस अमल को आपने जुमातुल मुबारक के दिन पढ़ना है। चाहे तो आप माह शबान के आखिरी जुमा के दिन पढ़ लें, रमजानुल मुबारक के किसी जुमा को पढ़ लें, या फिर रमजानुल मुबारक के बाद पढ़ लें। लेकिन अगर आप रमजानुल मुबारक में ये अमल करते हैं तो इस अमल की ताकत और ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि रमजानुल मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज्जत हर नेकी का अजर 70 गुना बढ़ा देते हैं। और इसी तरह रमजानुल मुबारक में जुमे की फजीलत भी बढ़ जाती है। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमे का दिन तमाम दिनों का सरदार दिन है, और इस दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदे की दुआओं को सुनता है और कबूल करता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इस दिन एक ऐसी पोशीदा घड़ी रख दी जिस घड़ी में अल्लाह ताला से जो भी मांगा जाए अल्लाह ताला अपने बंदे को जरूर अता करता है। बुजुर्गाने दीन और उलमा कराम ने बताया कि वो घड़ी जब इमाम खुतबे के दरमियान वक्फा लेता है, उस वक्फे में दुआ मांगी जाए तो उस वक्त दुआ कबूल होती है। बहुत से उलमा कराम ने बताया कि वो घड़ी नमाज असर के बाद की घड़ी है। इस तरह उस घड़ी के बारे में उलमा कराम ने अपने तजुर्बात की रोशनी में बता दिया। लेकिन अल्लाह ताला ने उस घड़ी को पोशीदा इसलिए रख दिया कि मेरा बंदा हर वक्त मुझसे मांगता रहे, उस घड़ी को तलाश करता रहे और इस बहाने मेरी इबादत करता रहे। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, कितनी ज्यादा फजीलत है जुमातुल मुबारक के दिन की। आज मैं आपको 3 ऐसे अमल बताऊंगा जिन्हें आपने जुमातुल मुबारक के दिन पढ़ना है, और इन अमाल को आपने एक जुमातुल मुबारक के दिन नहीं पढ़ना, बल्कि इनको आपने अपनी जिंदगी का मामूल बना लेना है। बहुत ज्यादा फायदा होगा इंशाअल्लाह। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। इनमें जो पहला अमल है वो है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आपको पता है कि ये कलमात कितने ताकतवर हैं। इनका तर्जमा कुछ इस तरह से है, अल्लाह की मदद के बगैर ना तो किसी बुराई से बचने की ताकत है, ना किसी भलाई के हासिल करने की कुव्वत है। यानी कि जब तक अल्लाह ना चाहे तो ना बंदा कोई नेकी कर सकता है और ना बंदा कोई बुराई कर सकता है। अल्लाह आपको तौफीक दे तो आप बुराई से बच सकते हैं, और अल्लाह आपको तौफीक दे तो आप अच्छाई की तरफ जा सकते हैं। हदीस पाक में आता है कि ये अर्श के नीचे का जन्नत का खजाना है। हदीस पाक में आता है कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अर्श के नीचे जन्नत का एक खजाना है और जन्नत की छत अर्शे इलाही है। इसके पढ़ने से अमाले सालहा के अख्तियार करने और गुनाहों से बचने की तौफीक होने लगती है। दूसरी हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 99 बीमारियों की दवा है, जिनमें सबसे अदनी बीमारी गम है, यानी कि सबसे छोटी बीमारी गम है, चाहे वो गम दुनिया का हो या आखिरत का। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जरा सोचें कि सबसे छोटी बीमारी गम है
اور سب سے بڑی بیماریوں کا علاج اس میں رکھ دیا گیا۔ ان کلمات کو پڑھنے کا تیسرا فائدہ یہ ہے کہ جب بندہ اس کلمے کو پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ عرش پر فرشتوں سے فرماتا ہے کہ میرا بندہ فرما بردار ہو گیا اور سرکشی چھوڑ دی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں تجھے ایسا کلمہ نہ بتا دوں جو جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہو؟ تو ہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور بتلائیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کرو۔ تو میرے بھائیوں میری بہنوں ذرا سوچیں کہ یہ نعمت کیا کم ہے کہ بندہ زمین پر یہ کلمہ پڑھتا ہے اور حق تعالیٰ عرش پر فرشتوں کے مجمع میں اس کا ذکر کرتا ہے۔ اس کلمے کو پڑھنے کا چوتھا فائدہ یہ ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر گئے تو ان کی ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اپنی امت کو فرما دیں کہ وہ جنت کے باغوں کو بڑھا لیں، یعنی کہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کریں۔ تو میرے بھائیوں میری بہنوں ذرا خود سوچیں کہ کتنے چھوٹے سے کلمات ہیں اور ان کے فوائد کس حد تک ہیں۔ تو آپ نے جمعہ المبارک کے دن ایک تسبیح یعنی کہ 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے کا معمول بنا لینا ہے۔ یہ آپ نے جمعہ المبارک کے دن پہلا عمل کرنا ہے اور آپ سوچیں کہ اس عمل کو کرنے کے آپ کو کتنے زیادہ فوائد ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کیسی کیسی نعمتوں سے آپ کو نوازے گا۔ جمعہ المبارک کے دن جو آپ نے دوسرا عمل کرنا ہے وہ ہے درود پاک کا عمل۔ اب درود پاک آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علی النبی الامی، درود ابراہیمی یا اس کے علاوہ جو درود آپ پڑھنا چاہیں آپ جمعہ المبارک کے دن پڑھیں۔ درود پاک کے بارے میں پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جب تم مجھ پر درود پڑھتے ہو تو تمہارا درود میرے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ جمعہ المبارک کے دن کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے رزق کو وسیع کر دیتا ہے، اس کے گھر سے اللہ تعالیٰ تنگ دستی کو ختم کر دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ اسے اپنے غیبی خزانوں سے نوازتا ہے۔ تو میرے دوستو میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ نے جمعہ المبارک کے دن جو دوسرا عمل کرنا ہے وہ ہے درود پاک کا عمل۔ آپ نے جمعہ المبارک کے دن کم از کم 100 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک جیسا بتا چکا ہوں کہ آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ آپ نے جمعہ المبارک کے دن دوسرا عمل کرنا ہے۔ جمعہ المبارک کے دن جو آپ نے تیسرا عمل کرنا ہے وہ ہے استغفار کی دعا۔ میرے دوستو دیکھیں یہ استغفار ایک ایسا عمل ہے جو اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ محبوب ہے، جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر بندے کے گناہ سمندر کی جاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو، اگر بندہ اپنے گناہوں سے زمین اور آسمان کے درمیانی خلا کو بھر دے، اگر بندے کے گناہ ریت کے ذروں کے برابر ہی کیوں نہ ہو اور وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جا کر سچے دل سے توبہ استغفار کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے اور اس پر اپنی رحمت کو موسلادھار بارش کی طرح برساتا ہے۔ تو میرے دوستو میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ نے جمعہ المبارک کے دن جو تیسرا عمل کرنا ہے وہ ہے استغفار کا عمل۔ اگر آپ کو دعا آتی ہے تو بہت اچھی بات ہے، اگر آپ کو دعا نہیں آتی تو آپ صرف اتنا پڑھ لیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ جب آپ 100 مرتبہ استغفار کا ورد کر لیں تو پھر آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا لینا ہے، جو بھی آپ کا مقصد ہے، جو بھی آپ کی حاجت ہے، اس کے لیے آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خصوصی دعا مانگے۔ انشاءاللہ آپ کو آپ کے اس مقصد میں ضرور کامیابی ملے گی۔ دوستو اس عمل کو چاہے تو شعبان کے آخری جمعہ المبارک کے دن پڑھیں، چاہے تو رمضان المبارک کے کسی جمعہ کو پڑھ لیں، لیکن اس عمل کو پڑھیں ضرور۔
اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک یہ مبارک عمل، یہ مبارک وظائف مجھے بھی، میرے تمام بھائیوں کو، میری تمام بہنوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔